يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. إن شاء الله بإذن الله تعالى بإذن الله تعالى بإذن الله تعالى بإذن الله تعالى بإذن ابو طالب تیرے آیا ہے تبرک
لكني تريد تجد خد سر سر قوسين
لیکن موبائل میں کچھ دیر کے لیے اسے بی بی کی منصب میں ضرور تبدیلی ہوئی. وہ تبدیلی پانچ اور چھٹے جیسے بیٹھ میں تبدیلی میں شروع ہوتا رہا کرنا چاہوں گا. ایک بار تجھے گھر سے نکلتے ہوئے دیکھا جب جس کو جو دل چاہے بخش دے. کوئی پوچھنے والی نہیں ہے کیوں ایسے ایسے مگر یہاں نہیں چلے. بطور قاضی بن بشیر یہ چاہے تو جو دہر میں ایمان ہے کل حق کا ولی
حسنین کی جنت تیرے قدموں میں پڑی ہے ناراض ہو زہرا نصیب اللہ نہیں